बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और रमज़ान का जो महीना है इसी तरह आफियत के साथ अपने इख्तिताम को पहुंचे। बहुत तेजी से रमज़ान गुजर रहा है। अल्लाह ताला हमें इसकी हर घड़ी से अच्छे तरीके से फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। कल बहुत ही अहम मौज़ूआत पढ़े, जिसमें सबसे पहले तो मोमिनों की फलाह की जो गारंटी दी गई है कि यकीनन यकीनन यही मोमिन फलाह पाएंगे, उसमें हमने अब अपने आप को उस कैटेगरी में लेकर आना है। जो चीजें हमारे अंदर नहीं है उनको डेवलप करने की कोशिश करनी है, जो है उन्हें मजीद इम्प्रूव करना है। जिसमें हमने नमाज का पढ़ा था, लग़्व क्या है? हर वो बात जिससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, जिससे हमें कोई फायदा ही नहीं है, तो उन चीजों को छोड़ना। और फिर जैसे हम लग़्व बातें छोड़ेंगे, बेफायदा काम छोड़ेंगे, तो डेफिनेटली फिर हम फायदे वाले कामों की तरफ आएंगे और हमारा टाइम भी बचेगा। और उसके बाद जो है वो ज़कात की बहुत बार बार कही जा रही है, ज़कात का भी बार बार जिक्र आ रहा है, तो इसकी भी अब हमने बहुत ज्यादा हिफाजत करनी है कि अच्छे तरीके से इसको अदा करने वाले बन जाए। और फिर अपनी शर्मगाहों की हिफाजत और अपनी इमानतों का ख्याल रखना है। इमानतें और अहद जो है उसमें सभी कुछ आ जाता है, जो हमारे काम है, हमारी जिम्मेदारियां हैं। चाहे हम घर में बैठकर कोई काम कर रहे हैं, चाहे हम पढ़ाई कर रहे हैं या हम पढ़ा रहे हैं, और कोई भी जॉब है, जो वहाँ जॉब पे हमारी जिम्मेदारी है, ये सब जिम्मेदारियां भी अमानतों में आ जाती है और इन सब का भी पूछा जाएगा। तो जहां तक मुमकिन हो ईमानदारी के साथ अपने कामों को अच्छे तरीके से करने की कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद सूरत अन्नूर में बहुत ही अहम पैगाम दिए गए हैं और घर में जो रहने के आदाब बताए गए हैं। इससे क्या पता चलता है कि इस्लाम ने हमें सिर्फ नमाज कुरान का नहीं बताया गया। इस्लाम पूरा एक दीन है ना, पूरा दीन है। दीन का मायने क्या होता है? तरीका जिंदगी। इस्लाम हमें जिंदगी गुजारने का तरीका बताता है। अगर हम कहें कि ठीक है हमने नमाज पढ़ ली, बस रोजा रख लिया, हज कर लिया, ये तो हम अहकाम ले लेंगे इस्लाम के, और बाकी तो हमारी दुनिया की जिंदगी हम जैसे मर्जी करें, नहीं। ये बिल्कुल इस तरह से जिंदगी को काबिले कबूल नहीं समझा जाएगा। अपना तरीका उस तरीके के मुताबिक कर लो जो कुरान आपको बता रहा है ना। तो कुरान ने देखे कोई बात छोड़ी नहीं। किस तरह हमें घर में रहने के भी आदाब सिखाए जा रहे हैं। कोई ऐसी बात नहीं जो अल्लाह ताला मिस कर दे, क्योंकि इतनी बड़ी बात हो गई, इतनी नेक खातून पे जिनको कहा गया कि ये तमाम मोमिनीन की माँ हैं, और अजवाजे मुताहरात को कहा गया ये तो मोमिनों की माँ है, तो हम अपनी मदर के लिए क्या इस तरह से सोच सकते हैं? अपनी माँ के लिए कोई ऐसा गलत गुमान नहीं कर सकता। लेकिन जब हो गया, उसमें कुछ शरीफ लोग भी शामिल हो गए जो मोमिन थे, लेकिन कमजोर ईमान की वजह से, और कुछ लोग जरा दूसरे की बातों में जल्दी आ जाते हैं। तो क्या हमें बताया जा रहा है कि देखो सुनी सुनाई बातों पर यकीन मत करो और उन्हें आगे मत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान के झूठा होने के लिए यही काफी है कि वो हर सुनी सुनाई बात को आगे कर। तो इस ऐसी जो खासकर बातें हैं, बहुत ही ज्यादा इसमें एहतियात करने का हुक्म दिया गया है। अदरवाइज फिर हद कज़फ का आपको पता है कि वो एक हद का बता दिया गया, और फिर उस बंदे से दोबारा गवाही भी कबूल नहीं की जाएगी। तो इस चीज से पता चलता है कि अल्लाह ताला ने इस बात को बहुत अहमियत दी है कि किसी भी पाक दामन औरत पे और या पाकदामन मोमिन मर्द पे इस तरह से इल्जाम न लगाया जाए। इस बुराई का खात्मा किया गया है कि फहाशी और उरियानी और बेहयाई ये टॉपिक हमारे नहीं है। मुसलमान मुआशरे में ये टॉपिक इस तरह से जुबानों पर आए ही ना, वरना फिर क्या होता है कि बुराई फैलती है। और उसके बाद फिर घरों में कितनी एहतियात से कहा कि बगैर इजाजत के किसी घर में दाखिल ना हो, फिर घर के अंदर झांकने से मना किया। इसी तरह
ये कितनी खूबसूरत बात हमें बताई, जो हम तमाम मुसलमान औरतों को समझने के लिए बहुत ही जरूरी है कि अल्लाह ताला ने हमें कहीं भी जीनत इख्तियार करने से, जीनत अपनाने से, सजने संवरने से हमें कहीं मना नहीं किया। यहाँ भी जो हमने कल आयतें पढ़ी, अल्लाह ने कहीं ये नहीं कहा कि जीनतें छोड़ दो और बिल्कुल सादा होके रहो, नहीं। जीनत को हर रिश्ते के मुताबिक इख्तियार करना है ना। फिर उसमें रिश्ते की कैटेगरी देखी जाएगी कि इससे मेरा क्या रिश्ता है, इससे मेरा क्या रिश्ता है, इनके सामने मैं किस तरह जा सकती हूँ। तो ये जो एक वेरिएशन है, यही जिंदगी की खूबसूरती है। अल्लाह करे कि हम सब मुसलमान औरतें और जो मुसलमान बच्चियां हैं, इस बात को बहुत अच्छे तरीके से समझ लें कि हमने अपने आप को, अल्लाह ने हमें बहुत खूबसूरत अल्हम्दुलिल्लाह बनाया। तो अल्लाह, अब इस खूबसूरती को हमने कहाँ इजहार करना है, कहाँ इसको छुपाना है, इसको समझना बहुत जरूरी है। और इस्लामी मुआशरे की एक जो पाकीज़गी है, वो सब इसी में पिन्हा है कि जिस तरह से हम इन चीजों को समझ लें, तो उसके मुताबिक, रिश्तों के मुताबिक उस जीनत का इजहार किया जाए। घरों में फिर कहा जा रहा है कि अपने जैसे बाप दाखिल हो रहे हैं, भाई दाखिल हो रहे हैं, वो भी दस्तक देकर आए या ऊंची आवाज में सलाम करें, कि अंदर जो बैठी ख्वातीन हैं, बेटियां हैं, बहनें हैं, उन्हें पता चल जाए कि कोई मर्द आ रहा है और वो अपने दुपट्टों को, अपनी ओढ़नियों को सही कर लें, ये मतलब है उसका। और उसके बाद फिर अपने जो बच्चे जब बलूगत को पहुंच जाते हैं, जब अपने बच्चे बालिग हो गए हैं, तो फिर उनके लिए भी कहा गया कि वो भी दरवाजे पे नॉक करके आए। तो ये कितनी खूबसूरत अल्लाह ताला ने हमें बातें सिखाई हैं, ताकि मुआशरे में उस बुराई का बिल्कुल खात्मा हो जाए, कोई ऐसी शक ही ना रहे। ऐसे अहकामात दे दिए कि गलती करने की गुंजाइश ही बाकी ना रहे। और पहले इन बातों का बहुत ज्यादा ख्याल रखा जाता था घरों के अंदर, लेकिन अब क्योंकि हमने खुद से कुरान को पढ़ा समझा, तो अब हमने खुद भी इन बातों का ख्याल रखना है और अपने बच्चों को ये बातें जरूर सिखानी है। हर बच्ची को, हर बच्चे को ये पता हो कि ये हमारी लिमिट्स है। बच्चों को पता हो कि इस टाइम पे दरवाजा बंद है, ये टाइम है, मुझे बगैर अ, दरवाजा खटकाए बहनों के कमरों में या माँ बाप के कमरे में नहीं जाना। और अगर आप जा रहे हैं बहन के कमरे में, बेटा माँ के कमरे में जा रहा है, वो थोड़ी सी आवाज निकाल के, थोड़ी सी दस्तक दे के जाए कि बाजुकात इंसान अकेला है, वो जैसे मर्जी लेटा हुआ है, दुपट्टा साइड पे होता है, शर्ट इधर उधर हो जाती है, तो वो ये तरीके बताएगी। और ये हमारे मर्दों को बहुत अच्छी तरह पता होना चाहिए, हमारी बेटियों को, हमारे बेटों को ये चीजें पता होनी चाहिए कि ये घर में रहने के तरीके हैं। और इसी से जिंदगी में खूबसूरती है, इसी से जिंदगी में अट्रैक्शन है। हमारी जिंदगियों से अट्रैक्शन, खूबसूरती अजीब सी खत्म होती जा रही है, इसलिए कि हम हर जगह एक ही तरह रहते हैं, हमने इनमें तमीज करना ही छोड़ दी है। बाहर भी उसी तरह निकल रहे हैं, घर में भी उसी तरह बैठे हुए हैं, नहीं। अब हम शोहर के सामने आए हैं, उसकी एक और लिमिट्स है, वहां अपने कुछ और तरीके से अपनी जीनत का इजहार करना है। बुजुर्ग हैं, उनके सामने और तरीके से रहें, बच्चों के सामने, बाहर निकल रहे हैं तो फिर एक अपने ऊपर वो चादर ले ली, अपने आप को कवर कर लिया। तो ये जो वेरिएशन है ना, ये जो लिमिट्स हैं, ये हमें पता होना बहुत जरूरी है। और अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम इन चीजों पर अच्छे तरीके के साथ अमल करें और अपने बच्चों को भी जरूर इनसे आगाह करें। आगे फिर आज का लेसन शुरू करते हैं, सूरतुल फुरकान। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद व आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। बहुत बाबरकत है वो अल्लाह ताला जिसने अपने बंदे पर फुरकान उतारा, ताकि वो लोगों के लिए आगाह करने वाला बन जाए। फुरकान क्या है? हक और बातिल में तमीज। यानी अल्लाह ताला की जात इतनी बाबरकत है कि अल्लाह ताला ने इस किताब के जरिए सीधे रास्ते का और गलत रास्ते का तायुन कर दिया, बिल्कुल सीधा बता दिया, स्ट्रेट फॉरवर्ड बता दिया कि कौन सी चीजें अच्छी हैं, कौन से तरीके जिंदगी गुजारने के आपको अपनाने हैं, किन बुराइयों से बचना है। तो ये अल्लाह का फजल।
اور وہ اس پر ہمیں اللہ کا جتنا بھی ہم شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کل بھی جب وہ احکام نازل کر رہے ہیں تو بار بار فرما رہے ہیں کہ دیکھو اللہ نے تم پہ بہت فضل کر دی، اللہ نے تم پر رحمت کر دی ہے۔ یعنی کہ جو وہ ہو رہا تھا، جو سب کچھ ہوا، اب اللہ نے ایسے احکام نازل کر دیے کہ تو جن پہ تم عمل کرو گے تمہارے معاشرے میں، تمہارے گھروں میں سکون آ جائے گا۔ تو یہ ہے کہ جیسے جیسے ہم اس کتاب کو اپنی زندگی میں لائیں گے، ہمارے گھروں میں سکون ہوگا، ہمارے معاشرے میں سکون ہوگا۔ تبارک الذی ان شاء جعل لك خیرا من ذلك جنات تجری من تحتها الانہار ویجعل لك قصورا۔ اللہ تعالیٰ تو ایسا بابرکت ہے کہ اگر چاہے تو آپ کو بہت سے ایسے باغات عنایت فرما دے جو ان کے کہے ہوئے باغ سے بہت ہی بہتر ہوں، جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں۔ جیسے بڑے بڑے سردار مذاق اڑانے لگے کہ ہاں انہی کو ملنی تھی نبوت، انہی کے پاس فرشتہ آنا تھا، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ اس سے بھی زیادہ آپ کو باغات دے سکتا ہے، محل دے سکتا ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ لوگ قیامت کو جھوٹ سمجھتے ہیں، بس نام ماننا ہے نا، تو بیچ میں اب نئے نئے سوال کر رہے ہیں، نئی نئی باتیں بنا رہے ہیں۔ قیامت کے جھٹلانے والوں کے لیے ہم نے بھڑکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے، جب وہ انہیں دور سے دیکھے گی تو یہ اس کا غصے سے بھپھرنا اور دھاڑنا سنیں گے۔ استغفر اللہ۔ یعنی کہ وہ جہنم کی آگ کوئی خاموشی سے نہیں چل رہی ہوگی، بلکہ اس غصے سے بپھری ہوئی ہوگی، دھاڑ رہی ہوگی۔ اور جب یہ جہنم کی کسی تنگ جگہ میں مشقیں کس کر پھینک دیے جائیں گے تو وہاں اپنے لیے موت کو پکاریں گے۔ یعنی اتنی تکلیف ہوگی کہ یہ کہیں گے کہ کاش ہمیں موت آ جائے، لیکن موت کا تو خاتمہ ہو جائے گا۔ ہم نے آپ سے پہلے بھی جتنے رسول بھیجے سب کے سب کھانا کھاتے تھے، بازاروں میں چلتے پھرتے تھے، اور ہم نے تم میں سے ہر ایک کو دوسرے کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنا دیا ہے۔ کیا تم صبر کرو گے؟ تیرا رب سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ یعنی یہ سب جو واقعات ہیں اس طرح سے یہ سب کچھ پہلے بھی ہوتا رہا ہے، اور یہ کہ ہم نے تو یہ تمہیں ایک دوسرے کی آزمائش کا ذریعہ بنا دیا، کسی کو نہ دے کے آزمایا کہ اچھا، اور پھر اس میں یہ نہیں ہے کہ اگر مجھے دے دیا اور اگلے کو نہ دیا تو اس کی آزمائش ہے میری نہیں، نہیں میں بھی آزمائش میں آ گئی کہ اب میں اس بندے کی کس طرح سے ہیلپ کرتی ہوں۔ میرے پاس ہے اگر وہ چیز جس سے میں اس کی ضرورت پوری کر سکتی ہوں، تو کیا میں نے پورا کیا یا نہیں؟ دونوں آزمائے جا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم تو تم لوگوں کو ایک دوسرے سے آزما رہے ہیں، اب بتاؤ صبر کرو گے؟ یعنی یہ جو زندگی ہے، یہ جو ایک طریقہ ہے زندگی کا، اس میں صبر چاہیے، استقامت چاہیے۔ اللہ ہمیں صبر عطا فرمائے۔ جس دن یہ فرشتوں کو دیکھ لیں گے اس دن ان گناہ گاروں کو کوئی خوشی نہ ہوگی، اور کہیں گے یہ محروم ہی محروم کیے گئے۔ یعنی یہ کہتے ہیں ہمارے پاس کیوں نہیں فرشتہ آتا؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جس دن یہ فرشتوں کو دیکھ لیں گے اس دن انہیں کوئی خوشی نہیں ہوگی، کہ عذاب سامنے آ جائے گا، انہیں پتہ چل جائے گا کہ ہم کس قدر غلط باتیں کر رہے تھے۔ وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا، اور اس دن ظالم شخص اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کہے گا ہائے کاش کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ اختیار کی ہوتی۔ اس دن افسوس کرے گا کہ کیوں میں نے ان باتوں کو غور سے نہیں سنا، کاش میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق جاننے کی کوشش کرتا، ان کی زندگی کو پڑھنے کی کوشش کرتا، ان کے بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرتا۔ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ہائے افسوس کاش کہ میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا۔ اس دن دوستیوں پر بہت حسرت ہوگی، بہت افسوس ہوگا۔ ایسے دوست جو صحیح راستے سے ہٹاتے تھے، جو آپ کو صحیح راستے کی طرف کہ ہاں یہ تم کس طرف لگ گئی ہو، خیر ہے ابھی کر لیں گے، نماز پڑھنے لگے ہیں فون آ گیا دوست کا، اب ہم وہ کہہ بھی نہیں رہے ہوتے کہ اچھا اب چلو اس کا فون آئے ہم بات، لیکن وہ ہمیں نماز سے پیچھے کر رہے ہیں۔ تو یہ جو دوستیاں وہی ہیں جو ہمیں پھر ایک دوسرے کا خیال کہ اچھا یہ نماز کا ٹائم ہے، کہیں میری وجہ سے کسی کی نماز ضائع نہ ہو، پھر کوئی نیکی کا کام کر رہا ہے اس کو روکنے کے بجائے پھر اس کا ساتھ دینا ہے۔ ہاں وہ دوست، کیا کیا کہا گیا کہ انسان اپنے دوست کے دین پہ، تو یہ پھر ایک دفعہ پھر ہمیں بتا دیا گیا، کل بھی بات ہوئی تھی کہ اپنی کمپنی کو ہم نے جج کرنا ہے، اپنی کمپنی کو چیک کرنا ہے، کیسے دوست ہم نے رکھے ہوئے ہیں؟ کیا ایسے دوست ہیں جن کو دیکھ کر اللہ یاد آتا ہے، جن کو دیکھ کر قرآن پڑھنے کو دل چاہتا ہے، یا ایسے دوست ہیں کہ
جو जिनको देख के गुमराही में आप जाने का डर है। ऐसे दोस्त तो नहीं, ऐसे लोगों का साथ तो नहीं है। तो ये साथ बहुत ही अहमियत कामिल है। अल्लाह ताला हम सबको नेक लोगों का साथ अता फरमाए, दुनिया में भी और आखिरत में भी। क्या कहेगा, इसने तो मुझे गुमराह कर दिया कि नसीहत मेरे पास आ पहुंची थी। और शैतान तो इंसान को वक्त पर दगा देने वाला है। और रसूल कहेगा कि ए मेरे परवरदिगार, बेशक मेरी उम्मत ने इस कुरान को छोड़ रखा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकायत करेंगे अल्लाह ताला से कि या अल्लाह, मेरे बाद तो मेरी कौम ने कुरान को छोड़ दिया था। और हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं हाँ वो सिफारिश करेंगे हमारी, वो उन्हीं की सिफारिश करेंगे जो अपने लिए कोशिशें करते रहे, मेहनत करते रहे, डरते रहे, उनकी करेंगे। उनकी थोड़ी करेंगे जिन्होंने कुरान को बंद करके रखा हुआ है कि चलो रोजों में खोल के बस पढ़ लेंगे और उसके बाद फिर उसको प्यारे से गुलाफ में लपेट के बहुत ऊपर रख देंगे कि ताकि हाथ में ना आ सके, पीछा ना हो सके, ऊंचाई इसको रख दो। नहीं, ये तो ऐसी किताब है जो हर वक्त हमारे हाथों में हो, जो हमारे तकियों के साथ हो। अल्लामा इकबाल कहते थे कि वो अपने तकिए के साथ कुरान रख के सोते थे कि जब मुझे कोई जरूरत पड़े, जब मुझे कोई मसला है, फौरन मैं किताब को खोल के देख। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन ये शिकायत करेंगे कि ए मेरे परवरदिगार, बेशक मेरी उम्मत ने इस कुरान को छोड़ दिया। ये है छोड़ा हुआ कुरान, जो हमारे घरों में, हर घर में कुरान है, लेकिन हमने कैसे गुलाफों में लपेट के बस ऊपर रख दिया कि ये बस ठीक है, रोजों में पढ़ लेंगे। या अब तो वो भी कम ही तौफीक है। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। तो ये कुरान को छोड़ा हुआ है। बज़ाहिर हम मुसलमान हैं, अल्लाह हमें माफ फरमाए, लेकिन ये कि कुरान से हमारा वो ताल्लुक नहीं है। हमने कैसे कुरान को छोड़ दिया, कोई हमने इसको अहमियत नहीं ना दी हुई। हम जिंदगी गुजार रहे हैं अपनी अकल के मुताबिक, जो जिसको समझ में आता है। अपनी तरफ से हमने अच्छाइयाँ बुराइयां खुद ही मेयार कायम कर लिए हैं कि अच्छा ये चलो मैं इतना तो कर रही हूँ ना, फलां तो वो भी नहीं करता। और हम कौन सा किसी के खिलाफ नुकसान में कुछ कर रहे हैं, चलो खैर है, अब सभी कर रहे हैं। नहीं, खोल के तो देखें इसमें क्या है। ये तरीका बताया जिंदगी का, जिंदगी कहाँ गुजार रहे हैं हम, किस तरीके, अपना अपना तरीका बना लिया ना। अल्लाह ने तो इसमें हमें जिंदगी गुजारने के तरीके बताए हैं और हम इसको बंद करके बैठे हुए हैं। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकायत कर रहे हैं अल्लाह ताला से। तो आज से ही हम अभी से ही वादा कर लें कि कभी हम इस कुरान को छोड़ेंगे नहीं और हमेशा इसके साथ रहेंगे, इसको हर वक्त पढ़ने की, समझने की, इस पर अमल करने की कोशिश में लगे रहेंगे। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। अराईत मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, क्या आपने उस शख्स को देखा है जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को ही अपना माबूद बना लिया है? क्या आप इसके जिम्मेदार हो सकते हैं? क्या कहा जाता है कि सबसे बदतरीन इलाह जिसकी इबादत की जाती है वो इंसान का अपना नफ्स है। अल्लाह ताला फरमा रहे उस शख्स ने, आपने देखा उसे जिसने अपने नफ्स को ही अपना इलाह बना लिया, अपना माबूद बना लिया, वो अपने नफ्स को ही पूज रहा है। अल्लाह का हुक्म आ जाता है कि उठ जाओ, नमाज का टाइम हो गया, और वो क्या, नफ्स उसको कह रहा है खैर है, सोए रहो, वो सोया रहता है। ये है ना कि उसने अल्लाह को छोड़ के अपने नफ्स की इबादत की, अल्लाह की बात नहीं मानी, अपने नफ्स की बात मान ली। तो जो जो हम अब देखें इस चीज को कि कहाँ हम अपने नफ्स की मान रहे हैं। अल्लाह के हुक्म का हमें पता है कि ये अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह ने ये काम का ये तरीका बताया, और हम फैशन के पीछे, हम रवाज के पीछे लग जाते हैं। नहीं, रवाज है भाई, सब फैमिली में ऐसे ही हो रहा है, हम भी ऐसे ही करेंगे, अब हम अलग तरीका बनाए। तो ये चीजें हैं कि अपने नफ्स को इलाह बना ले। अल्लाह की बात सामने है, अल्लाह की बात का पता है, उसको नहीं माना और वो कर लिया जो मेरा दिल चाह रहा है। ये है नफ्स की इबादत। अल्लाह ताला हमें, हम सबको इससे निजात दिलाए। और वही है जिसने रात को तुम्हारे लिए पर्दा बनाया और नींद को राहत बनाई और दिन को उठ खड़े होने का वक्त। तो यहाँ पर बताया कि अल्लाह ने रात को तुम्हारे लिए पर्दा बनाया, सोने का वक्त बनाया, और दिन को उठ खड़े होने का वक्त। वहां भी अब हम बिल्कुल उल्टे रास्तों पे चल रहे हैं। रातों को हम जाग रहे होते हैं, दिन में हम सो रहे होते हैं। हालांकि रात की नींद में अल्लाह ने सुकून डाला है, दिन के उठने में बरकत डाली है, सुबह उठ के काम करने में बरकत डाली है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे के हम अपने
روزمرہ کے معمولات کو اچھے طریقے سے لے کر چلیں، صحیح طریقے سے لے کے چلیں، وہ طریقہ اپنائیں جو ہمیں قرآن پاک سکھا رہا ہے، جو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا، اور وہی ہے جس نے دو سمندر آپس میں ملا رکھے ہیں، یہ ہے میٹھا اور مزیدار، اور یہ ہے کھاری اور کڑوا، اور ان دونوں کے درمیان ایک حجاب اور مضبوط اوٹ کر دی، وہ ہے جس نے پانی سے انسان کو پیدا کیا، پھر اسے نسب والا اور سسرالی رشتوں والا بنایا، بلا شبہ آپ کا پروردگار ہر چیز پر قادر ہے۔ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور رحمان کے سچے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص بندوں کی خصوصیات بیان کر دی ہیں کہ دیکھیں، اگر اللہ کے خاص بندے بننا چاہتے ہو نا تو یہ باتیں اپنے اندر لے کر آؤ۔ اس میں سب سے پہلے کیا ہے کہ رحمان کے جو خاص بندے زمین پہ اکڑ کر نہیں چلتے، عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، اور پھر نہ صرف چلنے میں عاجزی بلکہ دوسرے کے ساتھ برتاؤ کرنے میں بھی عاجزی ہو، لین دین میں، اور جو معاملات سیٹل کرنے ہیں، جو معاملات آپس میں لے کر چلنے ہیں، عاجزی کے ساتھ ایک دوسرے کو بتانا ہے، صحیح طریقے سے پہنچانی ہے صحیح بات۔ اور جب بے علم لوگ ان سے باتیں کرتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں سلام، یعنی کہ صحیح بات ضرور بتاتے ہیں سب کو، لیکن جب بے علم لوگ فضول بحثوں پر اتر آتے ہیں بس پھر وہ بحث ختم کر دیتے ہیں، جھگڑا نہیں کرتے بلکہ کیا کہتے ہیں، بس سلام، یعنی کہ ٹھیک ہے، بس جو ہمارا کام تھا ہو گیا، ہم نے اپنا کام پہنچا دیا، اور اس پہ پھر وہ مزید بحث نہیں کرتے۔ وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، اور کون لوگ جو اپنے رب کے سامنے سجدے اور قیام میں راتیں گزارتے ہیں۔ تو رات اللہ تعالیٰ نے بہت لمبی بنائی ہے، اس کا کچھ حصہ سو کر گزارنا، کچھ حصے میں اٹھ کر نفل پڑھنا، یہ ہے رحمان کے خاص بندوں کی خصوصیت، کہ ساری رات ہی نہیں سونے میں لگا دی بلکہ اٹھ کے پھر اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگ ہیں جو رحمان کے خاص بندے ہیں۔ اور پھر کیا کہتے ہیں، والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انہا ساءت مستقرا ومقاما، اور جو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم سے دوزخ کا عذاب دور کر لے، اس کا عذاب بہت چمٹ جانے والا ہے، اور بے شک وہ بہت ہی بری ٹھہرنے کی جگہ ہے۔ تو کیوں وہ یہ دعائیں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ انہیں قیامت پر یقین ہے، انہیں آخرت پر یقین ہے، انہیں جہنم پر یقین ہے، اور انہیں پتہ ہے کہ اس کا عذاب بہت برا ہے، بہت چپک جانے والا ہے، بہت بری وہ قیام کی جگہ ہے۔ تو اس فکر میں وہ کیا دعائیں کر رہے ہیں، ابھی سے اس کی فکر کر رہے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ ایسے غلط جگہ ہم پہنچ جائیں تو پہلے ہی جیسے کل پڑا کہ کیا وہ جہنم میں جا کے کہیں گے اے پروردگار ہمیں نکال لیں یہاں سے، اس وقت دعائیں کر، اس وقت تو دعا کام نہیں آئے گی نا، یہ وقت ہے اس برے انجام سے بچنے کی فکر کا، یہ ٹائم۔ تو اس ٹائم پہ ہم نے یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی آگ سے بچانا، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچانا۔ اور جب وہ خرچ کرتے ہیں تو نہ اسراف کرتے ہیں اور نہ بخل۔ اسراف کیا ہے کہ اللہ کی نافرمانی کے کاموں میں خرچ کرنا، ان چیزوں پہ خرچ کرنا جو اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں دیا، نافرمانی کے کام ہے، گناہ کے کام ہے، وہ ہے اسراف۔ اور بخل کیا کہا کہ جہاں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اللہ کی اطاعت میں بھی نہیں خرچ کر رہے بلکہ اپنے پاس سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ ہے بخل۔ وہ جو رحمان کے خاص بنتے ہیں نہ تو وہ اسراف کرتے ہیں نہ وہ بخل کرتے ہیں، بلکہ ان دونوں کے درمیان معتدل طریقے سے اپنے جو رزق اللہ نے دیا ان کو خرچ کرتے ہیں، اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہیں پکارتے، اور کسی ایسے شخص کو جسے قتل کرنا اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا ہو بجز حق کے قتل نہیں کرتے۔ حق کے ساتھ قتل کیا کرنا ہے کہ اس کی تین ہی صورتحال ہے، کہ ایک یہ کہ کوئی مومن جو ہے مرتد ہو جائے، یعنی اسلام لانے کے بعد کوئی دوسرا مذہب اختیار کر لے، تو ارتداد کی سزا جو ہے وہ یہی ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے، یا پھر شادی شدہ مرد یا عورت بدکاری کرے اس کو سنسار کر دینے کا حکم ہے، یا پھر اگر کسی کو قتل کر دیا ہے کسی نے تو اب اس کا جو بدلہ ہے وہ بھی قتل ہے، یا پھر وہ دیت ہے، تو وہ پھر آگے احکام ہے اس کے۔
اور جو نہ وہ زنا کے مرتکب ہوتے ہیں، اور جو کوئی یہ کام کرے وہ اپنے اوپر سخت وبال لائے گا، اسے قیامت کے دن دوہرا عذاب دیا جائے گا، اور وہ ذلت اور خواری کے ساتھ ہمیشہ اسی میں رہے گا، الا من تاب و آمن و عمل صالحا۔ ہاں، اگر یہ بہت بڑے بڑے گناہ جو گنوا دیے، اس کے بعد بھی وہ لوگ توبہ کر لیں، ایمان لے آئیں، اور اس کے ایمان لانے کے بعد پھر نیک کام کرنا شروع کر دیں، ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دیتا ہے۔ اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے، اور جو شخص توبہ کرے اور نیک عمل کرے تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سچا رجوع کرتا ہے۔ تو اس لیے بار بار بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو، اگر اللہ نہ کرے، خدا نہ خواستہ، اگر بڑے سے بڑے گناہ میں بھی انڈلج ہو گئے ہو، غلطی سے کچھ گناہ ہو ہی گیا ہے، تو فوراً توبہ کا راستہ کھلا ہے، فوراً توبہ کر کے اپنی اصلاح کر لو۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ جو توبہ کرے گا، اس کے بعد اپنی اصلاح کی کوشش شروع کر دی، نیک کاموں کی طرف کوششوں میں لگا رہے گا، اللہ اس کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے گا۔ تو اللہ کی رحمت تو یہ ہے کہ جو بہت ہی ایک مشہور قصہ ہے کہ ایک آدمی نے 100 قتل کر لیے، اور 100 قتل کرنے کے بعد اس نے توبہ کر لی۔ اب وہ جا رہا تھا اپنی توبہ کرنے، اور مسلمانوں کے پاس، نیک لوگوں کے پاس جا رہا ہے، راستے میں ہی اس کو موت آ گئی۔ اب فرشتے جو ہیں، وہ جہنم کے فرشتے آ گئے، انہوں نے کہا یہ تو ہمارا ساتھی ہے، ادھر سے جنت کے آگے، کہ نہیں، اس نے تو توبہ کر لی تھی۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ تو 100 قتل کر چکا ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، ہمیں تو خبر ملی ہے اس کی نے توبہ کر لی ہے، اس کو ہم نے جنت کی طرف لے کے جانا ہے۔ بہرحال انہوں نے کہا اب اس کا فیصلہ کیسے ہوگا کہ جگہ فاصلہ ناپ لو، اگر یہ برے رستے کے قریب اس کا زیادہ تھا تو جہنم میں جائے گا، اگر نیک لوگوں کے قریب تھا تو جنت میں چلا جائے گا۔ اور کہتے ہیں اللہ نے حکم دیا زمین کو، زمین سکڑ گئی، اور وہ نیک لوگوں کے زیادہ قریب ہو گیا، اور پھر اللہ تعالیٰ فرشتے اس کو جنت میں لے گئے۔ تو یہ ہے اللہ کی رحمت، 100 قتل اس بندے نے کیے تھے۔ تو اللہ معاف کرے، کبھی بھی گناہوں پر اصرار نہیں کرنا چاہیے۔ ایک غلطی ہو گئی، اسی سے ہم معافی مانگ کے پیچھے ہٹنے کی کوشش میں لگے رہیں، اس کوشش میں پھر غلطی ہو رہی تو دوبارہ توبہ کر کے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ ہر گناہ کی توبہ انشاءاللہ قبول کرنے والا ہے۔ والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما، اور جو لوگ جھوٹی گواہی نہیں دیتے، اور جب کسی لغو چیز پر ان کا گزر ہوتا ہے تو شرافت سے گزر جاتے ہیں۔ پھر کہا ایک تو جھوٹ پہ گواہی نہیں دیتے، اور پھر وہی لغو بات، وہ باتیں جن کا ہم سے تعلق ہی نہیں ہے، اور جن کو سننے کا، جن کو کرنے کا ہمیں کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، ان چیزوں کو بالکل چھوڑ دیتے ہیں، یہاں تک کہ جب اس کے پاس سے گزرنا پڑ گیا تو اب شرافت سے گزر جاتے ہیں، وہاں کھڑے بھی نہیں ہوتے کہ چلو 2 منٹ دیکھ ہی لیتے ہیں، نہیں، کسی لفظ بات میں اب ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے، کیونکہ ان کا وقت بہت قیمتی ہے، ان کے پاس کرنے کے بہت سے کام ہیں، اور جب انہیں ان کے رب کی کلام کی آیتیں سنائی جاتی ہیں، وہ اندھے بہرے ہو کر ان پر نہیں گرتے، کیا کرتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں، پڑھتے ہیں، علم حاصل کرتے ہیں۔ والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اور وہ کیا دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، تو ہمیں ہماری بیویوں سے، ہمارے ازواج سے، ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا، نیک لوگوں کا امام بنا دے۔ تو کتنی اہم دعا ہے، ہر گھر میں یہ دعا پڑھی جانی چاہیے، کہ یہ ہر گھر کی ضرورت ہے، کہ وہ کیا، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ان کی بیویاں ہوں، وہ باہر نہ عورتوں کو دیکھتے پھریں، بیویوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک ان کے شوہر ہوں، کہیں اور دلچسپی نہ لیں۔ تو یہ جو گھر کا ایک ماحول صحیح ہو، اور گھر میں محبت ہو، امن ہو، بچے بھی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے ہوئے، کیا ہے آنکھوں کی ٹھنڈک؟ کہتے ہیں اتنی محبت، اتنی خوشی، کہ خوشی کے ہمارے آنکھوں میں جو آنسو آ جائے، ایسی خوشی بیویوں کو، ایسی خوشی اولاد کو دیکھ کر ہو، اتنے نیک میاں بیویوں، اتنے نیک اولاد ہو کہ ان کو دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے۔ اللہم انی اسألک من فضلک العظیم، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا دے، وہ یہ نہیں کہہ رہے ہمیں نیک کر دے، ہمیں متقی بنا دے، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ان کا امام بنا دے۔
नेक लोग हमें देखकर रास्ता बनाने वाले हो, नेक लोग हमें फॉलो करने वाले हो ना। इमाम वो है जिसको हम फॉलो करते हैं, जिसकी हम बात मान रहे हैं। जैसे मस्जिद का इमाम है, जैसे जैसे वो नमाज पढ़ता है हम सब उसके पीछे पीछे वो चीज कर रहे हैं। तो वो क्या कह रहे हैं कि हमें परहेजगारों का इमाम बना दे। कितनी बड़ी दुआ। तो अल्लाह ताला ने हमें बड़े टारगेट दिए हैं, बड़ा मकसद दिया है। छोटा नहीं कि हाँ बस ठीक है खैर नमाज पढ़ लो, बस फर्ज पढ़ लो, नहीं, मेहनत करो। और फिर ये कि नेक लोगों के इमाम बन जाओ। नेक लोग भी तुम्हें देखकर रास्ता अपना बदल लें कि अच्छा ये बंदा ऐसे कर रहा है, हमें भी ऐसे करना। तो बहुत ही खूबसूरत दुआ है, हम सबको इसको पढ़ने की बहुत ही जरूरत है। रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। आमीन। यही वो लोग हैं जिन्हें उनके सब्र के बदले जन्नत के बुलंद खाने दिए जाएंगे, जहां उन्हें दुआ और सलाम पहुंचाया जाएगा। इसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। बहुत ही अच्छी जगह और उम्दा मकाम है। कह दीजिए अगर तुम्हारी दुआ ना होती तो मेरा रब तुम्हारी मुतलिक परवाह ना करता। तुम तो झुटला चुके, अब अनकरीब इसकी सजा तुम्हें चिमट जाने वाली हो। तौसीन मीम तिलका आयातुल किताबिल मुबीन। तौसीन मीम ये आयतें रोशन किताब की हैं। इनके ईमान ना लाने पर शायद आप तो अपनी जान खो देंगे। अगर हम चाहते तो इन पर आसमान से कोई ऐसी निशानी उतारते जिसके सामने इनकी गर्दनें खम हो जाती, और इनके पास रहमान की तरफ से जो भी नसीहत आई ये इससे रूकरदानी वाले बन गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिर है दिन रात मेहनत कर रहे हैं, लोगों को अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, लोग उनके दुश्मन हो रहे हैं। अब वो जो उन लोगों का रवैया है उनको बहुत परेशान किया हुआ है, बहुत बेचैन हो रहे हैं कि ये लोग क्यों मेरी बात नहीं मान रहे, मैं तो इन्हें सही रास्ते की तरफ बुला रहा हूँ। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्यों आप इतना गम इनका करते हैं, लगता है आप तो अपनी जान हलाक कर देंगे इनके गम में। तो फरमाया जा रहा है कि इन पर हम कोई भी मुआवजा ले आए, कुछ भी इन्हें दिखा दें, ये लोग रूबरदानी करने वाले हैं। और फिर बहुत सी कौमों का एकदम अल्लाह ने फिर अब वाकयात सुनाना शुरू कर दिए कि देखो ये तो पहले भी होता रहा है। मेरे तुम पहले नबी नहीं हो, पहले भी मैंने नबी भेजे, मौजों के साथ भेजे, लेकिन जालिमों ने उनका भी इनकार कर दिया। जब कौमे फिरौन की तरफ मूसा को भेजा और मूसा ने कहा और कहा कि जाओ फिरौन की तरफ, अब मूसा अलैहिस्सलाम क्या कहने लगे, या अल्लाह मुझे तो बहुत खौफ है कि कहीं वो मुझे झुटला ना दे, और मेरा सीना तंग हो रहा है, मेरी जुबान नहीं चलती, बस हारून को मेरे साथ भेज दीजिए। बहरहाल दोनों बनी इसराइल को रवाना हुए। अच्छा फिरौन को कह रहे हैं कि देखो अपने रब, एक रब की इबादत करो। ये तो फिरौन आगे से क्या कह रहा है, हमने तुझे तेरे बचपन के जमाने में अपने यहाँ पाला नहीं था, और तूने अपनी उम्र के बहुत साल यहाँ नहीं गुजारे, फिर तू वो अपना काम कर गया जो कर गया, और तू ना शुक्रों में से। यानी कि बात क्या हो रही है, और उसके जवाब में क्या क्या आगे बोल रहा है कि देखो तुम तो एहसान फरामोश हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये बात करने की। तो उसमें तो एहसान और उसकी बात ही नहीं है ना, जो बात हक है वो तो हक ही है, उसको तो सबको मानना ही है। बहरहाल उसने फिर जादूगर बुला लिए, ये हम बहुत दफा पढ़ चुके हैं। पढ़ने का तो बहुत लुत्फ है इसमें कि हर जगह ही एक अलग तरीके से वो बताई जा रही है। लेकिन कुछ ये है कि नई चीजें मैं चाह रही हूँ कि मैं पेश करूं। और उसके बाद जादू गिर गए और उसने जादूगरों को सजा दे दी। तो असल में क्या कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं कि हमने पहले नबियों को मोजों के साथ भेजा था, खुले मोजे थे, खुली निशानियां थी, फिर भी जालिमों ने ना माना। और क्या किया कि जब मूसा अलैहिस्सलाम को वही की कि देखो तुम अपनी कौम को लेकर निकल जाओ, और अब आगे जो है वो समुंदर आ गया, पीछे फिरौन का लश्कर आए जा रहा है, और कौम क्या कह रही है कि देखा हम तो अब मारे गए। मूसा अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं, कौला कल्ला इन्ना माइया रब्बी सयहदीन। मूसा ने कहा नहीं, यकीन मानो मेरा रब मेरे साथ है, मुझे जरूर रास्ता दिखाएगा। और अल्लाह ताला ने पानी को हुक्म दिया, पानी साइड पे खड़ा हो गया, दरमियान से साफ रास्ता बन गया, और मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर निकल गए और बाकी सबको डबो दिया। तो ये है अल्लाह पे तवक्कुल। सामने कोई वसीला नहीं था, सामने कोई रास्ता नहीं था कि आगे अब कहाँ जाना है, फिर भी मूसा अलैहिस्सलाम को यकीन था कि नहीं, मेरा रब मुझे जरूर रास्ता देगा।
میرا رب مجھے راستہ دکھائے گا، وہ میری رہنمائی کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرتا، جو اللہ کی راہ میں کوشش کرتے ہیں، اللہ کی بات مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے تو نہیں ان کو ضائع کر دے گا۔ اور کوئی سامنے وسیلہ نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے، تو اس کی قدرت کتنی زیادہ ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا رب کتنا عظیم ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تو کوئی ناممکن ہے ہی نہیں۔ اور پھر ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کس طرح اپنے باپ کو اور اپنی قوم کو بتا رہے ہیں کہ میرا رب وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، اور وہ پھر میری رہنمائی بھی کرتا ہے، وہی مجھے کھلاتا پلاتا ہے، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں مجھے شفا دیتا ہے۔ اور پھر دعا کر رہے ہیں ربی حبلی حکمہ و الحقنی بالصالحین، اے میرے رب مجھے قوت فیصلہ عطا فرما اور نیک لوگوں میں ملا دے، اور میرا ذکر خیر پچھلے لوگوں میں بھی باقی رکھنا۔ جس دن مال اور اولاد کچھ کام نہ آئے گی، لیکن فائدہ والا وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے سامنے بے عیب دل لے کر جائے۔ تو بار بار بتایا جا رہا ہے کہ مال اور اولاد اس دن کسی کے کام نہیں آئے گی، اس دن آپ کے اعمال اور ایسا دل جس میں اللہ کی قدرت کا، اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کا کوئی شک نہیں تھا، اور پورے ایمان کے ساتھ، یقین کے ساتھ وہ لوگ اس کے راستے پر چلنے کی کوششوں میں لگے رہے۔ اس کے بعد پھر نوح علیہ السلام کا ذکر آیا کہ نوح علیہ السلام نے کس طرح اپنی قوم کو دن رات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا، لیکن قوم نے نہیں مانا، اور بہت کم لوگ ایمان لائے۔ اللہ نے ایمان لانے والوں کو بچایا اور باقیوں کو غرق کر دیا۔ تو پھر شعیب علیہ السلام کی قوم کا بھی ذکر ہے جو ناپ تول میں کمی کرتی تھی۔ اب سب جو نبیوں کی ہم قصے پڑھ رہے ہیں، اس میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے والوں کی مدد، یہ نہیں ہوا کہ جو ایمان لے آئے، جو نیکی کے کاموں میں محنت کر رہے ہیں، اللہ نے ان کو ضائع کر دیا، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ہاں، اللہ کا طریقہ کیا ہے کہ جب آپ اپنے کام آپ نے پورے کیے ہوں، آپ نے اپنی ذمہ داریوں کو پورا کیا اور پھر اللہ کی مدد آتی ہے۔ 950 سال انہوں نے تبلیغ کی، محنت کی، ہر اپنی جو ہے نا حجت تمام کر، پھر کہیں جا کے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ یا اللہ میں کمزور ہوں، پھر اللہ تعالیٰ کی مدد ہے۔ اور اسی طرح شعیب علیہ السلام ہے، ابراہیم علیہ السلام ہے، اپنی اٹموسٹ کوشش کر دی کہ ان کو بتائیں یہ لوگ سیدھے راستے پہ آ جائیں۔ جب وہ ایک پھر ٹائم پیریڈ پورا ہوا، اس کے بعد پھر جب دعائیں کی اور پھر ان لوگوں پہ عذاب آیا۔ تو یہ جو چیز ہے کہ اپنے کام پورے کرنے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے پورا کرنا ہے، پھر جا کر اللہ، ایسا وقت آتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ جب دیکھ لیتا ہے کہ بس اس بندے نے اب تمام حجت اپنی تمام کر دی ہے، اب پھر اللہ کی مدد آئے گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ ہم پہلے ہی بس دعاؤں میں لگ جائیں اور محنت اپنی نہ کریں۔ تو محنت ضرور کرنی ہے، اللہ نے جو چیز بھی ہمیں، جو بھی چیلنج دیا اس میں اچھے طریقے سے ہم محنت کریں، اور اس کے بعد پھر خوب دعائیں کریں، تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کامیاب کرتے ہیں۔ آگے سورت النمل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تحسین، یہ آیتیں ہیں قرآن کی واضح اور روشن کتاب، ہدایت اور خوشخبری ایمان والوں کے لیے۔ کن کے لیے ہدایت اور خوشخبری ہے؟ الذین یقیمون الصلاۃ، وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ جو لوگ قیامت پر ایمان نہیں لاتے، ہم نے ان کے کام ان کے لیے سجا دیے ہیں، بس وہ بھٹکتے پھرتے ہیں۔ تو یہاں پر پھر وہی باتوں کا ذکر ہے کہ کون لوگ اصل میں کامیاب ہونے والے ہیں، جو نمازوں کو قائم کریں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے، آخرت پر یقین رکھیں گے۔ اور جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، ہم نے ان کے لیے ان کے کام خوبصورت بنا، اور وہ بھٹک رہے ہیں۔ اور پھر موسیٰ علیہ السلام کا بہت ہی خوبصورتی سے یہاں بھی ذکر ہے کہ کس طرح وہ جب آ رہے تھے اپنے گھر والوں کے ساتھ، اور یہاں پر پھر ان کو وحی نازل ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ میں تمہارا رب ہوں اللہ۔ اور پھر جو ہے آپ کو ملی ہے نبوت، اور اس کے بعد آپ نے ان کو معجزات دیے ہیں۔ معجزہ کیا تھا کہ جو لاٹھی ہے وہ جب پھینک دیتے تھے تو وہ سانپ بن جاتی تھی، اور موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے، ظاہر ہے اتنا بڑا اسلحہ تھا۔ تو آپ نے، اللہ نے کیا کہا، موسیٰ ڈرو نہیں، یعنی یہ تھوڑی تمہیں تھوڑی تکلیف دے گا، یہ تو تمہیں ایک معجزہ دیا ہے، یہ اللہ کی مدد ہے۔ تو ہم ان آزمائشوں کو ہم ڈر جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ پتہ نہیں اب ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا۔
نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو تھام لے گا. آزمائشوں سے ہم ڈر جاتے ہیں، ہم مشکل سے ڈر جاتے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کی مدد ہوتی ہے، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں نکھارنا چاہ رہا ہوتا ہے. تو یہ چیزیں ایمان کے ساتھ جو ہے وہ مضبوطی ان چیزوں کے ساتھ ہے کہ آپ کا توکل اپنے رب پر بڑھتا ہے. جب آپ یہ قرآن پڑھتے ہیں، یہ کلام پڑھتے ہیں، پھر پتہ چلتا ہے کہ کہاں اللہ تعالیٰ کی مدد آ رہی ہے، کیسے آ رہی ہے. پھر انسان نہیں ڈرتا، پھر اس کو بھروسہ ہوتا ہے. جیسے یہاں تو ڈرے ہیں، یہاں تو ابھی مل رہی ہے نا نبوت، اور وہ اتنی بڑی بات تھی کہ سمندر سامنے آ گیا، راستہ کوئی نہیں ہے، اور کہہ رہے نہیں مجھے یقین ہے میرا رب میرا ساتھ دے گا، وہ مجھے ضائع تو نہیں کرے گا نا، وہ مجھے تھوڑی ادھر ڈبوئے گا. اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو پورا کیا، اللہ نے ان کی مدد فرمائی. اور ہم نے یقیناً داؤد اور سلیمان کو بھی علم دے رکھا تھا، اور دونوں نے کہا تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ہمیں اپنے بہت سے ایماندار بندوں پر فضیلت عطا فرمائی. تو داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام بار بار اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ معجزے دیے تھے، اتنی بڑی بادشاہت دی تھی، لیکن بار بار کیا کہہ رہے ہیں؟ الحمدللہ فضلنا علی اللہ کثیر من عبادی، کہ تعریف اللہ کی ہے جس نے ہمیں اپنے ایماندار بندوں پر فضیلت عطا فرمائی. یہ نہیں کہتے تھے کہ دیکھا ہم کتنے نیک تھے اس لیے اللہ نے ہم پہ اتنا فضل کیا. نہیں، اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، اللہ کا شکر کر رہے ہیں کہ وہ تو اس کا کرم ہے، اس کا فضل ہے جس نے ہمیں اپنے نیک بندوں پر فضیلت دی. اور داؤد علیہ السلام کے وارث سلیمان ہوئے اور کہنے لگے لوگوں ہمیں پرندوں کی بولی سکھائی گئی ہے اور ہم سب کچھ میں سے دیے گئے ہیں. بے شک یہ بالکل کھلا ہوا فضل الہی ہے. تو کہتے ہیں کہ نہ صرف پرندوں پر ان کی حکومت تھی، یعنی کہ وہ پرندوں کی بولیاں سمجھتے تھے اور پرندے کو جو حکم دیتے تھے پرندے ان کے لیے کرتے تھے. جنوں پر ان کی حکومت تھی، جنوں کو جو حکم دیتے تھے وہ اس کو مانتے تھے. ہوا کو جو حکم دیتے تھے ہوا انہیں وہاں پہنچاتی تھی. تو کتنی بڑی بادشاہت تھی کہتے ہیں. اور پھر اس کا اقرار کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ دیکھو ہم تو وَأُوتِينَا مِن كُلِّ شَيْءٍ، ہم ہر چیز میں سے ہی دیے گئے. اللہ نے ہم پہ اتنا بڑا فضل کیا ہے. إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينُ، بے شک یہ اللہ کا بہت بڑا بہت کھلا فضل ہے. سلیمان کے سامنے ان کے تمام لشکر جنات اور انسان اور پرند میں سے جمع کیے گئے، الگ الگ درجہ بندی کر دی گئے. جب وہ چیونٹیوں کے میدان میں پہنچے تو ایک چیونٹی نے کہا اے چیونٹیوں اپنے اپنے گھروں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں رون ڈالے. اور اس کی اس بات سے حضرت سلیمان مسکرا کر ہنس دی اور دعا کرنے لگ گئے. کیا دعا کر رہے ہیں؟ ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. کیا دعا کرنے لگ گئے ہیں؟ اے میرے رب تو مجھے توفیق دے کہ میں تیری نعمتوں کا شکر بجا لاؤں جو تو نے مجھ پر کی اور میرے ماں باپ پر، اور میں ایسے نیک کام کرتا رہوں جس سے تو خوش رہے اور مجھے اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے. یعنی کہ جو جو بھی ان کو نعمت کا جیسے جیسے احساس ہوتا تھا فوراً اللہ کا شکر ادا کرنے لگ جاتے تھے. اب چونٹی کی بات سنی ہے تو کتنا شکر کہ دیکھو مجھے یہ پتہ چل رہا ہے چونٹی کیا کہہ رہی ہے، یہ میرے لشکروں میں سے ہے. اور پھر کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کتنی اہم دعا ہے کہ ایک تو مجھے توفیق دے، حالانکہ کر بھی رہے ہیں، بار بار نعمتوں کا شکر کرے، پھر بھی اور توفیق مانگ رہے کہ مجھے توفیق دے میں تیری نعمتوں کا شکر کروں جو تو نے مجھ پہ اور میرے والدین پہ کی. اور پھر کہا حالانکہ نبی ہیں، پہلے ہی نیک ہیں، اور توفیق مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسے نیک کام کرنے کی توفیق دے جس سے آپ راضی ہو جائیں اور مجھے اپنی رحمت سے نیک بندوں میں شامل کر لے. حالانکہ نبی ہیں، نیک انسان ہے، لیکن دعا میں کتنی عاجزی ہے. کہہ رہے ہیں میرے اندر تو کوئی نیکی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ آپ اپنی رحمت سے مجھے نیک بندوں میں شامل کر لیں. آپ نے پرندوں کی دیکھ بھال کی اور فرمانے لگے کیا بات ہے میں ہدہد کو نہیں دیکھتا، کیا واقعی وہ غیر حاضر ہے؟ یقیناً اسے سخت سزا دوں گا یا اسے ذبح کر ڈالوں گا یا میرے سامنے کوئی صریح دلیل بیان کرے. یعنی سارے جو ہیں اب ان کے سامنے لائن حاضر ہو جاتے تھے کہ اچھا جی یہ میرے لشکر ہیں، کون کون آیا. اب اس میں ہدہد نہیں تھا تو کہا کہ یہ بغیر بتائے کہاں چلا گیا، میں تو اس کو کوئی مجھے یا تو وجہ بتائے.
या फिर इसको सजा दी जाएगी। कुछ ज्यादा देर ना गुजरी थी कि आकर उसने कहा, मैं एक ऐसी चीज की खबर लाया हूँ कि तुझे इसकी खबर ही नहीं है। मैं सबा की एक सच्ची खबर तेरे पास लाया हूँ। मैंने देखा कि इनकी बादशाहत एक औरत कर रही है, जिसे हर किस्म की चीज से कुछ ना कुछ दिया गया है, और इसका तख्त भी बड़ा अजमत वाला है। यानी अब ये हुदहुद खबर लाया है उनकी, सबा, मलका सबा की। मैंने इसे और इसकी कौम को अल्लाह ताला को छोड़कर सूरज को सजदा करते हुए पाया। शैतान ने इनके काम इनके लिए भले कर दिए और सही राह से रोकी है, बस वो हदायत पर नहीं आते कि इसी अल्लाह के लिए सजदा करें, जो आसमानों और जमीन की पोशीदा चीजों को बाहर निकालता है, और जो कुछ तुम छुपाते और जाहिर करते हो वो सब जानता है। इसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वही असमत वाले अर्श का मालिक है। ये खुद खुद कह रहा है। हमसे समझदार तो वो हुदहुद है जिसको सारा पता था। ये है कंपनी, जो बार बार हमें आ रहा है ना कि अपनी कंपनी चेक करो, अपने दोस्तों देखे। नबी के साथ रहता था ना, कितना इल्म वाला था, हुदहुद था, परिंदा था, और इतनी उसको समझ थी। ये नहीं इम्प्रेस हुआ कि वो इतनी बड़ी मलका है और उसका इतना बड़ा तख्त है। वो क्या कह रहा है, मैंने तो उसको ऐसी काम करते देखा है, वो लोग तो सूरज के आगे सजदा कर रहे हैं, और इन्हें ये नहीं पता कि ये कितना गलत काम कर रहे हैं। एक अल्लाह की इबादत करो। कंपनी का असर देखें, नबी की कंपनी थी, नबी का साथ था, तो उसको भी कितनी हदायत थी। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, अच्छा अब हम देखेंगे कि तूने सच कहा या तू झूठा है। ये है वो चीज। ये नहीं कि जो खुद ने कहा उस पर यकीन कर दिया। और कल ही अल्लाह ताला ने हमें सिखाया कि सुनी सुनाई बातों पे यकीन नहीं करो। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, हालांकि उनका बंद था ना, उनके लश्कर का फर्द था, तो ये नहीं कहा हाँ ये मेरा बंदा है, ये मेरा वो है परिंदा, मेरा नुमाइंदा है, ये सही कह रहा होगा। नहीं, सुलेमान ने कहा अच्छा अब हम देखते हैं ना कि तूने सच कहा या झूठ है। मेरे इस खत को लेकर जा, उन्हें दे दे, फिर इनके पास से हटा और देख के वो क्या जवाब देते हैं। वो कहने लगी, ए सरदारों, मेरी तरफ से एक बाबुकत खत डाला गया है जो सुलेमान की तरफ से है। व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू हो रहा है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम भी मुसलमान ही थे। वही हर नबी इस्लाम ही की दावत लेकर आया था। और क्या उन्होंने लिखा, देखो मेरे सामने सरकशी ना करो और मुसलमान बनकर मेरे पास आ जाओ। इसने कहा, ए मेरे सरदारों, तुम मेरे इस मामले में मुझे मशवरा दो, मैं किसी अमर का कतई फैसला तुम्हारी राय के बगैर नहीं कर सकती। उन सब ने जवाब दिया, हम ताकत और कुव्वत वाले सख्त लड़ने वाले हैं। आगे आपको इख्तियार है, आप खुद ही सोच लीजिए हमें आपका, आप क्या हुक्म देती हैं। यानी कि उन्होंने कहा हम तो लड़ सकते हैं उनसे, कितना भी बड़ा बादशाह है, हम तो लड़ लेंगे, लेकिन आप बताएं क्या हुक्म देती हैं। इसने कहा, बादशाह जब किसी बस्ती में घुसते हैं तो उसे उजाड़ देते हैं और वहां के बाइज्जत लोगों को जलील कर देते हैं। ये लोग भी ऐसा ही करें, और इन्हें एक हदिया भेजने वाली हूँ, फिर देख लूंगी कि कासिद क्या जवाब लेकर होते हैं। यानी कि कोई जवाब नहीं दिया कि मैं मुसलमान होंगी या नहीं, तो तहाइफ ले भेज दिए हजरत सुलेमान के पास। अच्छा, सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास अब मलका की तरफ से तोहफे आ गए हैं। उन्होंने क्या कहा, आपने फरमाया क्या तुम माल से मुझे मदद देना चाहते हो। मुझे तो मेरे रब ने इससे बहुत बेहतर दे रखा है जो इसने तुम्हें दिया है। बस तुम ही अपने तोहफे से खुश रहो और वापस चले जाओ। हम इनके मुकाबले पर वो लश्कर लाएंगे जिनके सामने पड़ने की इनमें ताकत नहीं, और हम इन्हें जलील और पस्त कर कर वहां से निकालेंगे। तो देखे, लालच नहीं थी, पता था। कहा नहीं, मुझे तो जो मेरे रब ने दिया है ना वो तुम्हारे से बहुत बेहतर है, और अपने तोहफे वापस ले जाओ और मैं लश्कर लेकर आऊंगा। अब क्या कहने लगी, मलिका, ए सरदारों, तुम में से कोई है नहीं। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम कह रहे हैं अपने दरबार में, कोई ऐसा है मुसलमान होकर उनके मुसलमान होकर पहुंचने से पहले इसका तख्त मुझे ला दे। एक कवि हैकल जिन कहने लगा, आप अपनी इस मजलिस से उठें, इससे पहले ही मैं ले आऊंगा। यकीन मानिए मैं इस पर कादिर हूँ और ईमानतदार भी हूँ। जिसके पास किताब का इल्म था वो बोल उठा, आप पलक झपकाएं, इससे पहले भी मैं आपके पास वो पहुंचा सकता हूँ। यानी ऐसे उनके पास कारिंदे थे, वो फौरन तख्त ले आए। जब आपने अपने पास उसे मौजूद पाया तो फरमाने लगे, यही मेरे रब का फजल है, ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र करता हूँ या नाशुक्री करता हूँ। शुक्रगुजार अपने ही नफे के लिए शुक्रगुजारी करता है, और नाशुक्री करे
جو ناشکری کرے میرا رب اس سے بہت غنی بہت کریم ہے. دیکھیں یہ ایک کتنی خوبصورت ایمان ہے کہ جو بھی نعمت مل رہی ہے نا فوراً اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں. ان نعمتوں نے ان کو اللہ سے اور قریب کر دیا تھا. نعمتیں پا کے اکڑ نہیں گئے تھے کہ ہاں میں بڑا بادشاہ ہوں, میں دیکھا میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا, نہیں. اب وہ بندہ تخت لے آئے, تخت کو دیکھ کر کیا کہہ رہے ہیں, ہاذا من فضل ربی, یہ ہے میرے رب کا فضل. کیوں اس نے مجھے یہ فضل دیا, لیبلونی, کہ وہ مجھے آزمائے, وہ مجھے چیک کر رہا ہے. اشکر ام اکفر, میں شکر کرتا ہوں یا نہ شکری کرتا ہوں. یہ نہیں کہا میں بہت نیک ہوں نا, دیکھو مجھ پہ میرے رب نے اتنا بڑا فضل کیا, نہیں, انہیں پتہ ہے. ہمیں بھی اللہ تعالیٰ یہ سمجھا رہے ہیں کہ میں دے کر بھی آزما رہا ہوں, میں لے کر بھی آزما رہا ہوں. اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنا کچھ دیا تھا, اتنا کچھ دیا تھا, تو وہ بار بار ہر نعمت پہ اس کا شکر ادا کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اتنا بڑا فضل اللہ نے مجھے دیا کس لیے, امشکر او اکفر, کہ میں شکر گزاری کروں گا یا ناشکری کرتا ہوں. تو جو شکر کرتا ہے وہ اپنے ہی بھلے کے لیے کرتا ہے, اس کا فائدہ اس کو ہی ہوتا ہے. اور جو ناشکری کرتا ہے تو اللہ تو غنی ہے, اس کو ہمارے شکر کی ضرورت نہیں ہے, اس کو ہماری ناشکری کوئی فائدہ نہیں دے گی. حکم دیا اس کے تخت میں کچھ پھیر بدل کرو تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ اس کو پہچانتی ہے یا نہیں پہچانتی. بہرحال جب وہ آ گئی, اس سے کہا کیا ایسا ہی تیرا بھی تخت ہے؟ اس نے جواب دیا یہ گویا وہی ہے, ہمیں اس سے پہلے علم دیا گیا تھا اور ہم مسلمان تھے. یعنی اس نے کہا کہ نہیں, یہ تو وہی لگ رہا ہے, اور اس سے پتا چل گیا تھا کہ میرا تخت بھی وہاں چلا گیا, تو وہ مسلمان بن کر آ گئی. اس سے انہوں نے روک رکھا تھا جن کی وہ اللہ کے سوا پرستش کرتی رہی, یقیناً وہ کافر لوگوں میں سے تھی. اس سے کہا گیا محل میں چلی چلو, جسے دیکھ کر یہ سمجھ کے یہ حوض ہے. اس نے یعنی شیشے کا ایک محل بنایا اور وہ سمجھی کہ یہ تو پانی ہے, اس نے اپنی پنڈلیاں کھول دی. فرمایا یہ تو شیشے سے منڈی ہوئی عمارت ہے. پھر کہنے لگی ربی انی ظلمت نفسی, کہ میرے پروردگار میں نے اپنی جان پہ ظلم کیا. وہ اسلمت مع سلیمان, اور اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی متی اور فرما بردار بنتی ہوں. یعنی کہ مسلمان ہو گئی. پتہ چل گیا کہ ہم تو گناہگار بندے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ نے اس پر اتنا کرم کیا, اتنی طاقت دی, میں تو اس کو بھی نہیں پہچان سکی. میں اس شیشے والی عمارت کو سمجھ رہی ہوں یہ پانی ہے, اور میں کس طرح اس میں جا رہی. تو ایسے اللہ نے اس کا دل نرم کیا, فوراً وہ اسلام لے آئی. اور یہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عاجزی, اور پھر کہ جو اللہ تعالیٰ نے اپنی برہان جس کو دے دی. اتنی بڑی ملکہ تھی لیکن فوراً جب حق کو دیکھا مسلمان ہو گئی. یہی فرعون تھا, بڑا بادشاہ تھا, لیکن حق کو دیکھ کر ضد پہ آ گیا, اکڑ گیا. تو اس نے کیا کیا, اپنا نقصان کر لیا. اور یہ جو ملکہ تھی مسلمان ہو گئی, اپنا ہی فائدہ کر لیا. اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے میں جو سیکھنے کی چیز ہے وہ بار بار یہ کہ جب بھی کسی نعمت کا ہم بھی استعمال کریں, فوراً اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ نے جو بھی ہمیں کوئی بھلائی دے دی, جو کسی اور کو نہیں دی ہمیں دے دی, ہم فوراً کریں ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے. اور وہ کس لیے اس نے مجھے یہ فضل دیا کہ اللہ یہ دیکھنے چاہتے ہیں کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری کروں گا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہت شکر کرنے والا بنائے. آج کے اس جو سبق میں ہمیں شکر گزاری کی بہت باتیں پتہ چلتی. اور پھر حضرت سلیمان کی جو دعا ہے وہ کتنی خوبصورت دعا ہے, اس میں عاجزی کتنی ہے کہ نبی ہیں, بادشاہ ہیں, نیک نبوت تو ملتی ہی نیک بندے کو ہے نا, لیکن پھر بھی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ مجھے اپنی رحمت سے نیک بندوں میں شامل کر لیں, اور اللہ تعالیٰ آپ مجھے ایسا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں جو آپ کو خوش کر دے. کتنی فکر تھی کہ بس میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. اس کے بعد پھر سمود اور صالح علیہ السلام کا ذکر ہے. قوم سمود کی طرف صالح علیہ السلام کو بھیجا تھا, اور پھر وہی جو ہے زمین پہ فساد پھیلاتے تھے, اور آپس میں بڑی بڑی قسمیں کھا کر عہد کر لیا کہ نہیں ہم تو صالح اور اس کے گھر والوں کو نکال دیں گے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کا ساتھ دیا, اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جو صالح علیہ السلام کے ساتھ تھے ان کو بچا لیا, اور باقیوں پر ایک ایسی خاص قسم کی بارش برسائی
جو ان لوگوں پر پڑی، جو پتھروں کی بارش تھی، اور وہ سب کے سب اس میں تباہ و برباد ہو گئے۔ قل الحمد للہ وسلام علی عباد اللہ الذین اصطفیٰ، آپ کہہ دیجئے تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، اور اس کے برگزیدہ بندوں پر سلامتی ہی سلامتی ہے، یعنی وہ نیک بندے۔ ہاں، وقتی طور پہ آزمائش ضرور آتی ہے، وقتی طور پر مشکلات آ جاتی ہیں، آزمائش ہوتی ہے، لیکن ان بندوں کے لیے اللہ نے کہا سلامتی ہی سلامتی ہے۔ کسی بھی ہم نبی کا وہ قصہ اٹھا کے دیکھ لیں، اللہ نے کسی نبی کو ناکام نہیں کیا۔ موسیٰ علیہ السلام کا سامنا اتنے بڑے فرعون سے ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو بچایا اور فرعون ڈوب گیا۔ پھر نوح علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے، تو نوح علیہ السلام 950 سال بہت عرصہ تھا، بہت تکلیفوں میں انہوں نے گزارا، لیکن اخیر پھر ایسا وقت آیا کہ نوح علیہ السلام کو بچا لیا گیا اور ان کے ساتھیوں کو۔ اسی طرح صالح علیہ السلام تھے، شعیب علیہ السلام تھے، تو سب پہ وہی اللہ فرما رہے ہیں کہ سلامتی ہے میرے چنے ہوئے، میرے نیک بندوں کے لیے سلامتی ہے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو ضائع کرتے، اور وہ جن کے پاس بادشاہت ہے اور وہ سرکش بنے ہوئے ہیں انہیں اللہ کامیاب دیتے۔ وہ وقتی طور پر تو ڈھیل ضرور اللہ تعالیٰ دیتا ہے، لیکن وہ وقت بہت جلدی گزرنے والا ہوتا ہے، اور مدد جو ہے وہ یقیناً ہر ایمان والے کے ساتھ ہے۔ ہر وہ انسان جو اپنے رب کی راہ پہ کوشش کرتا ہے، نیک دلی سے کرتا ہے، اپنے حجتیں تمام کرتا ہے، اپنے کاموں کو مکمل کر دیتا ہے، انشاءاللہ سب کے ساتھ اللہ کی مدد ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين۔ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون۔ یا اللہ ہم نے جو پڑھا ہے اسے قبول فرما لے، یا اللہ ہمیں اس کی صحیح سمجھ، ہمیں اس پر صحیح عمل کرنے والا بنا دے۔ اس کے پڑھنے میں، اس کے سننے اور سمجھنے میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو اسے معاف فرما دے اور ہماری اصلاح فرما دیجئے۔ یا اللہ ہم سے جو غلطیاں ہو گئیں، جو گناہ ہو گئے، جو غفلتیں ہو گئیں، اللہ تعالیٰ آپ ہمیں معاف فرما دے، آپ ہماری اصلاح کر دیں۔ یا اللہ ہمیں، ہماری اولاد کو، ہمارے ازواج کو، ہماری آنے والی نسلوں کو ہدایت کے لیے خالص کر۔ یا اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ یا اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ یا اللہ ہمارے والدین کے درجے بلند فرما۔ یا اللہ ہم کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، ان کی قبروں کو کشادہ رکھنا۔ یا اللہ جو مسلمان مرد عورتیں فوت ہو گئی ہیں سب پر اپنی رحمت نازل فرما، ان سب کی قبروں کو کشادہ رکھنا۔ یا اللہ سب کی مغفرت فرما۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ ہم پر رحم فرما، یا اللہ ہمیں ہدایت دے دے، ہمیں شعور دے دے، ہمیں زندگی گزارنے کے طریقے سکھا دے۔ یا اللہ ہمیں، ہماری اولاد کو، ہمارے ازواج کو، ہماری آنے والی نسلوں کو نیک کر دینا۔
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.